السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس معاملے میں آپ کو کچھ بھی اختیار نہیں ہے، یا تو اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے حال پر رحم فرمائے یا پھر اللہ تبارک و تعالی ان کو عذاب دے، بے شک یہ لوگ ظالم ہیں۔ جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمین میں ہے، سب اللہ تبارک و تعالی کی ملکیت میں ہے، سبھی کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہے، جس کو چاہے بخش دے، جس کو چاہے عذاب دے، اور اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ معزز سامعین کرام، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 اور اسی سورت سے ابھی آپ کے سامنے آیت نمبر 128 اور 129، یہ دو آیات آپ کے سامنے تلاوت کی گئی اور دونوں آیات کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے پیش کیا گیا۔ دونوں آیات سے اور اس کے معنی اور مفہوم سے آپ نے یہ سمجھ لیا ہوگا، جان لیا ہوگا کہ دنیا کے تمام معاملات میں اگر کسی کو اختیار ہے تو وہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی کو بھی کوئی اختیار نہیں ہے، یہاں تک کہ کسی پیغمبر کو بھی نہیں ہے، کسی ولی کو بھی نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں نے امام کو صاحب مختار بنایا تو کسی امام کو بھی نہیں ہے، بہت سارے لوگوں نے پیروں اور ولیوں کو صاحب اختیار بنایا، وہ بھی صاحب اختیار نہیں ہے، مختار کل صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، یہاں تک کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کوئی اختیار نہیں ہے۔ آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈائریکٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر، قرآن کریم سورۃ الرعد آیت نمبر 40 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ، تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا کام لوگوں تک دین کے احکام کو پہنچا دینا ہے، بس لوگوں کے ایک ایک لمحے کا حساب لینا میرے ذمے ہے، میرے ذمے حساب لینا، لوگوں کے ایک ایک لمحے کا حساب لینا، لیکن آپ کا کام ہے صرف پہنچا دیجیے۔ معزز سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت کے بارے میں کہ کن کو ہدایت ملنا ہے، کن کو نہیں ہدایت ملنا ہے، اس کے بارے میں سورۃ البقرہ آیت نمبر 272 میں بیان فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، لیس علیک ہداہم ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کسی کو ہدایت دینا آپ کے ذمے میں نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر سورۃ القصص کے اندر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی چاہت تھی کہ ان کے چچا ابو طالب ایمان لے آئے، بہت زیادہ اس کے لیے کوششیں بھی کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس کو چاہیں گے اس کو ہدایت نہیں دے پائیں گے، ہدایت کی پوری ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاس رکھی ہے، جس کو چاہے گا اللہ ہدایت دے گا۔ سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا، لیس لک من الامر شیء، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، معاملے میں آپ کا کچھ بھی اختیار نہیں ہے۔ حافظ ابو جعفر ابن جریر طبری رحمہ اللہ نے تفسیر الطبری کے اندر آیت کریمہ کے معنی اور مفہوم کو بیان کرنے کے لیے امام محمد بن اسحاق کے قول کو بیان کیا۔ امام محمد بن اسحاق نے کہا کہ آیت کریمہ کے اس ٹکڑے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی پیغمبر عربی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اے پیغمبر، میرے بندوں کے بارے میں آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے، آپ کا کوئی حکم نہیں میرے بندوں کے بارے میں، میرے بندوں کے بارے میں آپ کا کوئی حکم نہیں ہے، البتہ جن کے بارے میں ہم نے حکم دیا ہے وہاں پر آپ کو اختیار ہے، لیکن جہاں پر حکم نہیں دیا ہے وہاں پر آپ کا بھی کوئی اختیار نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بات کو بیان فرمایا، لیس لک من الامر شیء، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے اس معاملے میں، کسی بھی طرح کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ اور آگے پھر کفار و مشرکین کے بارے میں اللہ نے بیان فرمایا، اللہ نے کیا بیان فرمایا، او یتوب علیہم، اللہ چاہے تو ان کے حال پر رحم فرما دے اور ان کو ہدایت کی طرف لے آئے، اللہ اگر چاہے تو ان کے حال پر رحم فرما دے اور ان کو ہدایت کی توفیق دے دے۔ او یتوبہ علیہم کا مطلب یہی ہے، او یتوبہ علیہم کا مطلب یہی ہے کہ اللہ اگر چاہے تو ان کے حال پر رحم فرما دے اور ان کو ہدایت دے دے،
اور آگے اللہ نے فرمایا او یعذبہم، یا اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو ان کو عذاب دے، کیوں؟ فإنہم ظالمون، کیونکہ وہ ظالم ہیں، انہوں نے حق بات کو ٹھکرایا ہے، حق بات سے ہٹ کر کے باطل رستے کو اپنایا ہے، تو اللہ چاہے تو ان کو عذاب دے کیونکہ وہ اسی کے مستحق ہیں۔ معزز سامعین کرام، یہ جو آیت کریمہ ہے اس کے تفسیر میں، اس کے شان نزول میں کئی حدیثیں ہیں۔ ایک حدیث ہے جس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح البخاری کتاب التفسیر باب لیس لک من الامر شیئن، حدیث نمبر 4559 نمبر کی روایت ہے، سالم اپنے والد عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ میں نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھی، آخری رکعت میں رکوع کیا، اور رکوع سے اٹھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، کیا؟ اللہم لعن فلانن و فلانن و فلانن، اے اللہ فلاں پر فلاں پر، سب کا نام لے کر کے کہ فلاں پر فلاں پر فلاں پر لعنت فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرمائی، لیس لک من الامر شیئن، آپ کا کوئی اختیار نہیں ہے، آپ کا کوئی اختیار نہیں۔ معزز سامعین کرام، ایک اور حدیث ہے جس کو امام احمد نے اپنی مسند کے اندر روایت کیا ہے، سالم بن عبداللہ اپنے والد عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد آخری رکعت میں سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد کہنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، کیا دعا فرمائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلاں پر لعنت فرما، اے اللہ تبارک و تعالیٰ حارث بن حسام پر لعنت فرما، اے اللہ تبارک و تعالیٰ سہیل بن عمر پر لعنت فرما، اے اللہ تبارک و تعالیٰ صفوان بن امیہ پر لعنت فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرما دی، لیس لک من الامر شیئن، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم معاملے میں آپ کا کوئی بے اختیار نہیں ہے، آپ کا کام ہے دعوت پہنچا دینا۔ معزز سامعین کرام، ایک اور حدیث ہے اس آیت کریمہ کے شان نزول کے سلسلے میں جس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح البخاری کتاب المغازی باب لیس لک من الامر شیئن، حدیث نمبر 4069 سے پہلے تعلیقاً یعنی معلقاً روایت کیا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے حمید اور ثابت سے کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ احد کے دن ان کا سر زخمی ہو گیا، سر میں زخم آ گیا، جنگ احد کے دن مار دھاڑ ہو رہا تھا، لگ گیا یا کسی نے پہنچا دیا، لگا دیا، کسی نے مار دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک زخمی ہو گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بد دعا کرتے ہوئے، یا ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لعنت فرماتے ہوئے کہا، کیف یفلح قوم شجو نبیہ، وہ قوم کیسے فلاح پائے گی جو اپنے نبی کو ہی زخمی کر دے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرما دی کہ آپ کا کوئی اختیار نہیں۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے جس کو امام احمد نے اپنی مسند کے اندر روایت کیا ہے، انس بن مالک رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ غزوہ احد کے دن، جنگ احد کے دن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دانت مبارک شہید ہو گیا اور چہرے کے اوپر زخم آ گیا، جس کی وجہ سے چہرے پر خون آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ قوم کیسے فلاح پائے گی جو اپنے نبی کے ساتھ یہ معاملہ کرے، حالانکہ نبی اس کو اللہ کی دعوت دے رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرما دی۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ معاملے میں کسی کا بھی کوئی اختیار نہیں، نہ دنیا میں کوئی اختیار ہے، نہ آخرت میں کوئی اختیار ہے، نہ نبیوں کو اختیار ہے، نہ ولیوں کو اختیار ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہمارے امام صاحب، ہمارے پیر صاحب، ہمارے فلاں صاحب، کوئی کچھ نہیں کر پائیں گے، دنیا میں بھی کچھ نہیں کر پائیں گے، دنیا میں بھی کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے ہیں، اور آخرت میں بھی کسی کا کچھ نہیں بنا سکتے ہیں نہ بگاڑ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بات کو یہاں پر بیان فرمایا، اور پھر اگلی آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ زمینوں میں آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمین میں ہے، سب کا مالک کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ، آج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، قیامت کے میدان میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی رہے گا۔ اللہ نے اس لیے آگے فرمایا یعذب من یشاء یغفر لمن یشاء، اللہ جس کے گناہوں کو چاہے بخش دے، اور جس کے گناہوں کو نہ بخش کر کے اس کو عذاب دے، واللہ غفور الرحیم، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو بخشنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ بندے ان تمام باتوں کو سن کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے رجوع کرے، اپنے معاملات کو اللہ کے سامنے رکھیں، اپنے گناہوں کی مغفرت اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب کریں، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا واللہ غفور، اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو بخشنے والا ہے، رحیم، اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں پر رحم کرنے والا ہے۔ جب بندہ جھکے گا اللہ کے سامنے، اللہ ضرور اس کے اوپر رحم کرے گا۔
जब बंदा अल्लाह का जिक्र अपने दिल में करेगा, अल्लाह भी उसका जिक्र अपने दिल में करेगा। जब बंदा अल्लाह की तरफ एक बालिश आगे बढ़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला एक हाथ उसकी तरफ आगे बढ़ेगा। अगर बंदा अपने अपने रब की तरफ एक हाथ आगे बढ़ करके जाएगा, अल्लाह दो हाथ बढ़ करके आएगा। बंदा चल करके जाएगा, अल्लाह दौड़ करके उसको अपने पनाह मिलेगा। इसलिए बंदों को चाहिए कि अपने गुनाहों को अल्लाह के सामने रखे, अल्लाह तबारक व तआला से रुजू करें, अल्लाह तबारक व तआला से मगफरत तलब करते रहें, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अभी और भी बातें हैं जो इस सूरत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए बयान फरमाए हैं, जो इंशाल्लाह अपने वक्त पर हम आपके सामने बयान करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को इन तमाम बातों के ऊपर खूब खूब गौर व फिक्र और तदब्बुर करने के साथ साथ इन बातों पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। आमीन।